بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو دوستو، نئے لیسن کا آغاز کرتے ہیں۔ ساگن پوچھنا کہنا، ساگن پوچھنا کہنا، تم نے کیا کہا؟ واس ہست دو گے ساگد، تم نے کیا کہا؟ واس ہست دو گے ساگد، واس کیا ہست دو گے ساگد، کیا کہا تم نے؟ کیا کہا؟ واس ہست دو گزاگت، کیا ہوا؟ واس ہست پاسیرت، کیا ہوا؟ واس ہست پاسیرت، میرا دانت ٹوٹ گیا۔ مائن زان ہست کاپوت، مائن زان ہست کاپوت، میرا دانت ٹوٹ گیا۔ مائن میرا، زان دانت، اس کپوت ٹوٹ گیا۔ ماریا گر گئی، ماریا اس گفالن، ماریا گر گئی، ماریا اس گفالن، ماریا اس، ماریا ہے، گفالن گر گئی ہے، یہ فالن کی آخری فارم ہے، یعنی پاسٹ کی صورت میں، ماضی کی صورت میں۔ ماریا گر گئی، ماریا اس گفالن۔ آپ کو معلوم ہے ویزن زی، آپ کو معلوم ہے ویزن زی، یہ فارمل کورتیزیہ کا جملہ ہے، یعنی ادب و احترام کا جملہ، اس میں تم کے بجائے آپ کا استعمال ہوا ہے۔ ویزن زی آپ کو معلوم ہے۔ اسپتال کہاں ہے؟ وہ اس داس کرانکن ہاؤس، اسپتال کہاں ہے؟ وہ است داس کرانکن ہاؤس، کرانکن ہاؤس اسپتال۔ وہ است کہاں ہے؟ وہ است داس کرانکن ہاؤس، اسپتال کہاں ہے؟ اس نے کھا لیا ہے۔ ایر ہیت اس گیگیسن، اس نے کھا لیا ہے۔ ایر ہیت اس گیگیسن، گیگیسن کھا لیا ہے، کھا چکا ہے، یہ بھی پاسٹ ٹینس ہے، فعل ماضی کا جملہ۔ اس نے پیسے دے دیے ہیں۔ ایر ہیٹ بیزالٹ، بیزالن ہوتا ہے ورب ادا کرنا، پیمنٹ کرنی۔ اس نے پیسے دے دیے ہیں، ایر ہیٹ بیزالٹ، غلط کیا ہے۔ فالش گیماخت، غلط کیا ہے، فالش گیماخت، فالش غلط، گیماخت کیا ہے، ماخن ہوتا ہے ورب کرنا، گیماخت کیا ہے، یہ بھی پاسٹ ٹینس کا جملہ ہے۔ چھوڑنا ہے فیر لاسن، چھوڑنا ہے فیر لاسن، لینا ہے نیمن، لینا ہے نیمن، ڈر ہے خوف ہے، اس گیپت آنگست، ڈر ہے خوف ہے، ایرست ایر گیب آنگست، آنگست خوف، ڈر۔ روشنی نہیں ہے، اس گیپت کائن لکھت، روشنی نہیں ہے، اس گیپت کائن لکھت، شور ہے، اس گیپت لارم، شور ہے، اس گیپت لارم۔ دوستو، یہ تھا آج کا لیسن۔ یہ چھوٹے چھوٹے جملے بنانا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ چھوٹے جملوں سے نئی زبان، ایک نئی اور اجنبی، ایک مشکل زبان سیکھنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اگر لمبے جملے ابھی سے ہم پڑھنا شروع کریں، یاد کرنا شروع کریں، تو مشکل ہو جائے گا۔ تو میں نے اسی پہ جو ہے وہ فوکس کیا ہوا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو چھوٹے جملے سمجھائے جائیں، تاکہ آپ کہیں تنگ پڑھ کے یہ زبان سیکھنی، یہ لینگویج سیکھنا چھوڑ ہی نہ دیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو، نئے لیسن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ، اور ویدر زین۔